Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. May Zakir, afridi, current national baseball player of Pakistan and assistant coach of Khawar Shah Baseball Academy at Khyber District. میں پاکستان فیڈریشن ویلڈ بال کے صدر جناب سید فخر علی شاہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ پچھلے ہفتے یہاں آئے, اکیڈمی اور گراؤنڈ کا افتتاح کیا, اور ساتھ میں کیپٹن افریدی اینڈ صاف سپورٹ کلچر ونگ کے جو صدر ہیں ان کی تعاون اور کوششوں کی وجہ سے یہ ممکن ہوا. انشاءاللہ ہم بھرپور کوشش کریں گے کہ جس طرح پاکستان بیس بال فیڈریشن نے ہمیں سپورٹ کیا کہ ہم بھی یہاں پر جتنا ہو سکے کہ اچھے پلیئرس کی ٹریننگ کروا کے ایک بہتر پلیئر ان کو بنائے, اور تاکہ وہ اپنے ملک اور قوم کا نام روشن کرے. اور خاور شاہ مرحوم کا جو مشن ہے پاکستان میں بیس بال کو پروموٹ کرنا, انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ وہ جاری رکھ سکے. تھینک یو.